अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। कल DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इस्लामाबाद में तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान की जानिब से खैबर पख्तूनख्वा के अंदर एक तगड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई, बड़े इक़दामात उठाए गए और बड़ी अहम गुफ्तगू की गई। ख़ास तौर पर महमूद खान अचकज़ई की गुफ्तगू जो तमाम सियासी जमातों को इकट्ठा करने के हवाले से इक़दामात उठाए गए हैं, शहबाज शरीफ से इस्तीफ़ा तलब किया गया है और आइंदा आने वाले दिनों में अपोजिशन इत्तेहाद क्या करने जा रहा है, इस हवाले से बड़ी खबरें हैं जो मैंने आपके सामने रखनी है। सबसे पहले तो महमूद खान अचकज़ई ने जो गुफ्तगू की है वो बड़ी अहम है। अचकज़ई ने कहा कि गुज़श्ता गुनाहों पर अल्लाह और आवाम से माफ़ी मांगें, आइन को सही अंदाज में नाफिज करें। फजलुर रहमान, PTI और दीगर अरकान को मिलकर इस बदबख्त हुकूमत से छुटकारे का सोचना चाहिए और इलेक्शन कमीशन अच्छा बनाकर इंतखाबात कराए जाएँ। गद्दार का फ़लसफ़ा नहीं चलेगा, यानी आप जिसको चाहें गद्दार कह दें और ये रजीम नहीं चलेगा, और ऐसे रजीम के होते हुए पाकिस्तान में अमन नहीं आ सकता। उन्होंने कहा कि खुदा के लिए इस खौल से निकल आओ कि इस मुल्क के हुक्मरान हो, नाजायज़ हुकूमत क्या जवाब देगी, क्या हिसाब देगी। उन्होंने कहा कि हमें अपोजिशन की एक तो मुल्की मसाइल पर कॉन्फ्रेंस बुलानी चाहिए, और ये जो हुकूमत गलत फहमी में है ना कि वो वाकई हुकूमत है, तो उन्होंने कहा कि तुम एक नाजायज़ हुकूमत हो। फिर बैरिस्टर गौहर ने भी गुफ्तगू की। बैरिस्टर गौहर ने थोड़ी सी पॉलिश लगाई। उन्होंने कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने बर वक्त कार्रवाई करके दूसरा सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल होने से बचाया। सिक्योरिटी फोर्सेस की कोशिशों को हम सराहते हैं। और बैरिस्टर गौहर ने कहा कि तहरीक इंसाफ इत्तेहाद का दहशतगर्दी पर कौम को मुत्तहिद करने का फैसला, कौमी अमन कॉन्फ्रेंस या APC बुलाने का फैसला, इसमें तमाम सियासी जमातों को मदऊ किया जाएगा। अचकज़ई ने मज़ीद गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि जो वफादारियाँ बेचता है वो वज़ीर आला बन जाता है, यानी जो गद्दार होता है ना उसको वज़ीर आला बना दिया जाता है। जो ना ख़रीदता है और ना बेचता है वो गद्दार बन जाता है, यानी जो न्यूट्रल रहता है ना, जो अमन की बात करता है, उसे गद्दार कहा जाता है। ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस बुलाकर इन तमाम बलाओं का इलाज करें। ज़र और ताकत के इलेक्शन को 1 साल हो चुका, ये अभी भी ज़िद पर अड़े हुए हैं। ये बहरान इन लोगों से संभलने वाला नहीं है। मैं तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान का सरबराह होने की हैसियत से गुजारिश करता हूँ कि अब आप लोग पीछे हो जाएं, गुज़श्ता गुनाहों पर माफ़ी मांगें और आइन पर चलें। तो उन्होंने कहा कि ये एक ही हल है। बेशक आप कहें कि भारत पीछे है, अफ़गानिस्तान पीछे है, हम उनसे लड़ेंगे, ये मुमकिन नहीं है। वैसे भी बड़ी तनकीद हो रही है कि शरीफुल्लाह वो जो अमरीकियों के हवाले किया है वो तो मिल गया, उसको पकड़ लिया, जबकि बाकी दहशतगर्द आपसे पकड़े नहीं जाते। फिर कल DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस का सरफराज बुगटी ने बेड़ा गर्क कर दिया। वो जिस तरह सहाफ़ियों से उलझे, जिस तरह भोंडी गुफ्तगू की, और फिर DGISPR ने कहा कि वो जो कराची में मजदूरी करने जाते हैं लोग और फुटपाथों पर मारे जाते हैं, उनको भी कहा जाता है कि वो मिसिंग पर्सन है, क्योंकि उनको लावारिस के तौर पर ही दफन कर दिया जाता है, यानी मिसिंग पर्सन के मामले को एक मजाक बना दिया गया। फिर सरफराज बुगटी ने जो खच्चे मारी और जो बची खची एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की अहमियत थी, उस पर भी उन्होंने पानी फेर दिया। फिर साहिबजादा हामिद रज़ा ने भी गुफ्तगू की प्रेस कॉन्फ्रेंस से। उन्होंने कहा हम में से किसी को हुकूमत से हुब्बुल वतनी के सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं है, हमसे ज़्यादा कोई भी मुहिब वतन नहीं है, और हम ये मुतालबा करते हैं कि आर्मी चीफ और तमाम स्टेक होल्डर्स को पार्लियामेंट बुलाया जाए, इन कैमरा ब्रीफिंग ली जाए और उनसे जवाब तलब किया जाए। इसके बाद साहबजादा हामिद रज़ा ने कहा कि पाकिस्तान में 36 घंटे क्योस रहा, अफरा तफरी रही। 36 घंटे तक पाकिस्तान में किसी को पता नहीं था कि हो क्या रहा है। इस सब का जिम्मेदार वज़ीर दाखिला, वज़ीर दिफा और वज़ीर इत्तलाआत हैं। जब फॉर्म 47 पर गैर कानूनी हुकूमत होगी तो फिर ऐसा ही होगा। अचकज़ई ने मज़ीद गुफ्तगू की। उन्होंने कहा कि सब लोग मिलकर ये सोचो, यानी इस चीज़ पे फोकस करो कि इस बदबख्त हुकूमत से जान कैसे छुड़ाएं। एक अच्छा इलेक्शन कमीशन बनाकर अच्छा इलेक्शन करवाएं ताकि एक आइनी गवर्नमेंट आ सके। बलूचिस्तान की
کل آبادی انہوں نے کہا کہ پنجاب کے ایک ضلع جتنی ہے، اور یہاں ٹریلین ڈالرز کے وسائل موجود ہیں، لیکن یہاں عام بلوچ 3 جوڑے کپڑے کا تصور نہیں کر سکتا۔ ان مسائل کا حل کرو، آبادی تو اتنی ہے نہیں، زمین کے اوپر غربت ہے، زمین کے نیچے عمارت ہے، وسائل ہی وسائل ہیں۔ ایک پنجاب کے ضلع جتنی آبادی ہے، تو وسائل اگر ان پر خرچ کیے جائیں، ان لوگوں کو 3 کپڑے انہوں نے کہا کہ نہیں ملتے، تو پھر اس کا ایک ہی حل نکل سکتا ہے کہ اگر اصل نمائندہ حکومت آئے تبھی اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ اور اسد کیسر نے جو آج مطالبہ کیا، انہوں نے کہا کہ ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ حکومت قوم سے معافی مانگے اور شہباز شریف اور یہ حکومت فوری طور پر استعفیٰ دیں، تب جا کے ملک بچ سکتا ہے۔ لہٰذا ایک تو یہ فیصلہ کیا گیا کہ اے پی سی بلائی جائے، اور دوسرے نمبر پر اس حکومت کو ہٹانے کے لیے جو مشن ہے اس میں تیزی لائی جائے۔ جب تک یہ حکومت موجود ہے، یہ رجیم قوم پر مسلط ہے، اس ملک کے اندر امن کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ پھر جیو پہ بیٹھے تھے طلال چودھری، جن کو وفاقی وزیر مملکت بنایا گیا داخلہ کا۔ کل جس طرح سے وہ سارا دن ڈیفینڈ کرتے رہے محسن نقوی کو، انہوں نے کہا کہ ایک جانب اپنے ملک کے ایک جانب تو دیکھیں نا، ہمارے ملک میں دہشت گردی ہے، اپنا ملک سنبھل نہیں رہا۔ آج بھی کوئی آدھے درجن کے قریب واقعات رپورٹ ہوئے ہیں دہشت گردی کے۔ تو طلال چودھری کہتے ہیں کہ ہم پوری دنیا کو محفوظ بنانے کی جنگ لڑ رہے ہیں، دنیا کو ہمارے ساتھ کھڑا ہونا پڑے گا۔ تو کہتے ہیں کہ ہم صرف اپنا نہیں سوچ رہے، بلکہ ہم پوری دنیا، پورے یونیورس کے اندر امن لانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ہم نے امریکہ کو دہشت گرد پکڑ کے دیا، امریکہ نے ہمارا شکریہ ادا کیا، اور جو ہم دہشت گرد پکڑتے ہیں اس کے بعد رد عمل آتا ہے، لہٰذا پھر رد عمل سے ہمیں اکیلے لڑنا پڑتا ہے۔ تو امریکہ کو چاہیے وہ ہماری مدد کرے اور پوری دنیا ہماری مدد کرے۔ پھر انہوں نے کہا کہ لاپتہ افراد جھوٹ ہے، بکواس ہے، بک بک ہے، پروپیگنڈا ہے۔ تو سب سے پہلے بتایا جائے کہ آج سے تقریباً 1 سال پہلے جو کمشنر راولپنڈی تھے لیاقت چٹھا، انہوں نے ایک پریس کانفرنس بھی کی تھی، اور انہوں نے کہا تھا کہ 70 ہزار لیڈ والوں کو ہم نے ہروایا ہے، اور ہم نے فارم 47 بنائے ہیں۔ اس پریس کانفرنس کے بعد وہ آج تک منظر عام پر نہیں آئے، کسی کو پتہ نہیں ہے وہ کہاں پر ہیں، گرفتار ہیں، لاپتہ ہیں، فیملی کے ساتھ ہیں، ملک میں ہیں، ملک سے باہر ہیں۔ لہٰذا ایک اتنے بڑے عہدے پر رہنے والا شخص لاپتہ ہے، مسنگ پرسن ہے، اس سے بڑی پھر مثال کیا ہو سکتی ہے؟ پھر عمران ریاض نے تو آج لاجواب ہی کر دیا۔ عمران ریاض نے کہا کہ لاپتہ افراد کے معاملے کو کوئی جواز فراہم نہیں کیا جا سکتا، صرف اتنا بتا دیں کہ مجھے سمیع ابراہیم، اوریا مقبول جان، احمد فرحاد، مطیع اللہ جان اور انتظار پنجوتھا وغیرہ کو مسنگ پرسن کیوں بنایا گیا؟ انہوں نے کہا کہ ہم تو دہشت گرد نہیں تھے، ہم نے تو کوئی دہشت گردی نہیں کی تھی۔ اس کے علاوہ ایجنسیوں نے بہت سارے سیاستدانوں کو بھی لاپتہ کیے رکھا ہے، کیوں وہ لاپتہ ہوئے؟ آپ کہتے ہیں کہ لاپتہ لوگ ہیں ہی نہیں، یہ کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، کوئی پرابلم ہی نہیں ہے، ہم کرتے ہی نہیں ہیں ایسا۔ یہ جھوٹا بیانیہ ہے، 30 سالوں سے یہ بیانیہ چلایا جا رہا ہے۔ کوئی کراچی کے اندر مزدوری کرتا ہوا فٹ پاتھ پر سویا ہوا مر جائے، اس کو بھی لاپتہ بنا دیا جاتا ہے۔ تو عمران ریاض نے کہا کہ ہم مزدوریاں تو نہیں کر رہے تھے، ہم فٹ پاتھ پر تو نہیں سوتے تھے، تو پھر ہمیں لاپتہ کیوں بنایا گیا؟ پھر اسلام آباد میں آج ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے یورپی یونین کی سفیر کی شہباز شریف سے، اور شہباز شریف نے منت سماجت کی کہ وہ جو جی ایس پی پلس سٹیٹس ہے وہ ہمارے لیے بڑا اہم ہے، ہماری معیشت میں اس کا کلیدی کردار ہے۔ لیکن یورپی یونین کہہ رہا ہے کہ آپ کے ملک کے اندر عدلیہ نہیں ہے، آپ کے ملک کے اندر انسانی حقوق نہیں ہے، فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں ہوا۔ تو یقینی طور پر آج یورپی یونین کی جانب سے وارننگ دی گئی ہے کہ اگر آپ نے اپنا قبلہ درست نہ کیا تو پھر آپ پر پابندی لگ سکتی ہے۔ پھر آج ایک اور خبر چلائی جا رہی ہے کہ جی آئی ایم ایف مان گیا، آئی ایم ایف 2 ارب ڈالر دے گا، 1 ارب ڈالر ویسے دے گا وہ جو قرض لیا ہوا ہے، اور 1 ارب ڈالر کلائمیٹ چینج کے تحت وہ پاکستان کو دے گا، جبکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ آج ابھی آئی ایم ایف کا وفد واپس جا رہا ہے، وہ رپورٹ پیش کرے گا، دیکھیں گے، اور اس کے بعد اگر انہوں نے قرضہ اپروو کرنا ہوا تو پھر کریں گے۔ لیکن یہاں پر ابھی سے نعرے لگائے جا رہے ہیں کہ جی قرضہ اپروو ہو گیا، پیسے ملنے جا رہے ہیں اور ہماری ساری مشکلات دور ہو گئی ہیں۔ تو یہ اس وقت صورتحال ہے، حکومت کے جانے کا وقت ہوا چاہتا ہے، اور آل پارٹیز کی جانب سے جو ہے وہ ایک مطالبہ رکھا گیا ہے شہباز شریف کے استعفے کا۔ تو دیکھتے ہیں کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہوتی ہے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔